मुनीस हमजा शहबाज वजीर आला पंजाब नहीं रहे हैं, चौधरी परवेज इलाही वजीर आला पंजाब होंगे। पहले इस फैसले पर आप अपना कमेंट करें, फिर बात करते हैं। जी, ये फैसला एक्सपेक्टेड था और जो ऑब्जर्वेशन हमने कल सुनी, आज सुनी अदालत के अंदर, उससे ये वाज़ेह था कि यही फैसला आना है और वही फैसला आया। जाहिर है दूसरी तरफ से आर्गूमेंट प्रेजेंट ही नहीं किए गए क्योंकि उन्होंने बॉयकॉट कर दिया था, मगर उन्होंने ये देख के बॉयकॉट किया था कि जो बेंच है और उनकी ये एक तासुर था या उन्होंने एक्सप्रेस किया इसको कि जो बेंच है वो यकतरफा है और वो उनके खिलाफ ही फैसला देगा, तो इसको देखते हुए उन्होंने बॉयकॉट किया। अब अहम सवाल ये है कि नजरसानी की अपील के अंदर जो है यही बेंच बैठेगा या कोई और बेंच तश्कील किया जाएगा, वो नजरसानी की अपील एक्सेप्ट होगी कि यानी मुझे से कता कलामी की माफी, मैं ये जानना चाह रही हूँ कि वो रिव्यू फाइल करेंगे फुल कोर्ट के लिए? जी बिल्कुल, जो मेरी बातचीत हुई है वहाँ पे वकला से, उन्होंने इसी केस के अंदर ये फैसला किया है और उनको इंस्ट्रक्शन इस वक्त मिल रही हैं अपने क्लाइंट से कि वो जब अब आगे बढ़ते हुए ये एक अपील फाइल करेंगे इसी केस के खिलाफ और ये भी दरख्वास्त करेंगे कि ये जो जज साहिबान हैं ये उस बेंच के ऊपर ना बैठें। अक्सर हमने देखा है कि रिव्यू के अंदर वही जज साहिबान बैठते हैं जिन्होंने पहले इस केस के अंदर फैसला किया हो और अगर कोई फैक्चुअल लफूनात होते हैं उसको दुरुस्तगी के लिए वो बैठा जाता है, मगर इस बार वो ये अपील करेंगे कि ये जज साहिबान इस केस के अंदर ना बैठे। तो इट्स नॉट ओवर येट, कानूनी चाराजोई जो है वो चलती रहेगी, इट्स नॉट ओवर येट। अब ये भी देखना बाकी है कि चौधरी शुजात साहब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जा सकते हैं और वो ये कह सकते हैं कि ये जो मेरे 10 रुकन थे जो नाअहल हुए थे, उनका चूंकि मैंने उनको एक खत लिखा है तो आप इसको तशरीह कैसे करते हैं, तो इट्स नॉट ओवर येट। इसीलिए मैं समझती हूँ कि अब बहुत जरूरी हो गया है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का क्या नेक्स्ट स्टेप होगा वो जानना बहुत जरूरी है। अच्छा मुनीस, मैं आपसे सवाल और करना चाहूंगी, जो बाइकआउट कर देगा वो फरीकैन ज़ाहिर बाइकआउट कर चुके हैं, तो वो क्या रिव्यू अपील फाइल कर सकते हैं या ये अपील होगी, रिव्यू नहीं होगा? देखिए, ये रिव्यू और अपील का अभी फैसला नहीं हुआ और ये जाहिर है मुझे मामलात को मजीद देखना होगा और लोगों से बात करनी होगी, तो ये कल ही मैं आपको बता सकूंगी। अभी तो फैसला आया है और उसके नतीजे के अंदर जो फैसला आया है वो एक्सपेक्टेड था। अब उसके अंदर क्या ऑप्शन होंगे वकला के, वो पहले अपने क्लाइंट से बात करेंगे, उनसे इंस्ट्रक्शन लेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे, मगर क्योंकि ये एक्सपेक्टेड था कि ये रिजल्ट आएगा तो हमने ये सवालात उठाए थे उनके वकीलों से कि अगर फैसला आपके खिलाफ आ जाता है तो फिर आप क्या करेंगे। तो उन्होंने कहा कि जी हम फिर से जाएंगे अदालत और हम ये दरख्वास्त करेंगे कि एक और बेंच बैठे जिसके अंदर ये जज साहिबान जो हैं ये ना हो। यानी गेम इज स्टिल ऑन और लीगल बैटल जो है वो लड़ी जाएगी और मुस्लिम लीग नून या इत्तेहादी जमात या हुकूमत जो है वो कोई महाज खाली नहीं छोड़ेगी। जो डट के मुकाबला करने की बात की गई है वो लीगल बैटल के हवाले से ही है। देखिए, जो मुझे वकील साहिबान अभी भी बैठे हुए हैं हमारे शो के ऊपर, वो भी ये उनकी भी ये राय है कि अगर फिर से जाते हैं नून लीग हमजा शहबाज साहब अदालत तो वो रिव्यू के अंदर जाएंगे, मगर ये बहुत बड़ा सवाल है कि क्या रिव्यू के हवाले से वो रिव्यू की दरख्वास्त का हक रखते हैं कि नहीं रखते, क्योंकि उन्होंने आर्ग्यूमेंट्स जो हैं वो प्रेजेंट पूरी तरीके से नहीं की। देखिए, शुरू में कल मंसूर अवान ने जो हमजा शहबाज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं उन्होंने कल आर्ग्यूमेंट्स की हैं, मगर फारूक एक नायक ने भी थोड़ी बहुत आर्ग्यूमेंट्स की, मगर जो दोस्त मजारी साहब के वकील हैं इरफान कादिर साहब, वो बार बार ये कहते रहे कि हम ये चाहते हैं कि ये बेंच जो है ये इस केस को ना सुने, फुल कोर्ट तश्कील दे, फुल कोर्ट इस केस को सुने। अब क्या रिव्यू के अंदर ये दरख्वास्त कर सकते हैं कि रिव्यू में जाएं, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और दूसरा ये है कि क्या ये जो बेंच है ये अलाउ करेगा, क्योंकि अभी इन्होंने मना कर दिया कि जी हम फुल कोर्ट नहीं बिठाएंगे, तो क्या ये इससे आमादा हो जाएंगे कि कोई और जज साहिबान इनके अलावा जो है ये केस सुने।
یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور لگتا ایسا نہیں ہے کیونکہ انہوں نے آلریڈی ریجیکٹ کر دیا ہے کہ جی ہم کوئی کورٹ نہیں بیٹھنے دیں۔ ٹھیک منیزے، اس کے کاؤنٹر میں یہ جو بات ہو رہی ہے فرت اللہ بابر کا ٹویٹ، اور انہوں نے کہا کہ عدلیہ کے اختیارات کو محدود کرنے کے اوپر زور دیا، بلاول نے اس کی تائید بھی کی، تو یہ بات کہاں تک جائے گی، کہاں تک جاتے ہوئے دیکھ رہی ہیں آپ اسے؟ دیکھیں یہ ایک مطالبہ ہے، اور یہ وکلا برادری کا، بار کاؤنسل کا ہمیشہ سے یہ مطالبہ رہا ہے، آج سے نہیں بلکہ پچھلے کئی سالوں سے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طریقے سے ججز کی تعیناتی ہوتی ہے یہ صحیح نہیں ہے، اس لیے چونکہ جو صحیح معنی کے اندر ایک طور طریقہ بنایا گیا تھا، اس کے اندر ایک پارلیمنٹری کمیٹی بھی بیٹھتی ہے ججز کی تعیناتی کرنے کے لیے، مگر اس کو کوئی اہمیت نہیں دی جاتی، اور جو جج صاحبان ہیں وہی اپنی جو ہے تعیناتی کر لیتے ہیں۔ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان جو ہے، جس کے چیف جسٹس شامل ہوتے ہیں چیئرمین، پھر 4 سینئر موسٹ ججز جو ہیں سپریم کورٹ کے وہ ہوتے ہیں، پھر ایک فارمر چیف جسٹس ہوتا ہے یا جج ہوتا ہے سپریم کورٹ کا، وہی جو ہے وہ کنسلٹیشن کر کے جو ہے ججز کی تقرریاں کرتے ہیں۔ اگر آپ نے حال ہی میں دیکھا ہو، جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایک بڑا سخت خط لکھا ہے چیف جسٹس صاحب کو، اور اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے تعیناتی کی کمیٹی کیسے بٹھا دی، کیونکہ میں تو ملک سے باہر تھا اور یہ چھٹیاں جو ہیں یہ آپ نے خود اپروو کی تھی، تو میں چونکہ نیکسٹ سینئر موسٹ جج ہوں تو یہ انکانسٹیٹیوشنل تھا کہ آپ میری غیر موجودگی میں یہ کمیٹی بٹھاتے۔ تو اس کے اوپر بھی اعتراضات ججز کے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں، جس کا حوالہ فرت اللہ بابر صاحب نے اپنی ٹویٹ کے اندر کیا۔ تو جو جج کیسے بنتے ہیں پاکستان کے اندر، جج ایسے بنتے ہیں کہ خود ہی ججز صاحبان جو ہیں وہ ججز کی تقرریاں کرتے ہیں، اور جو ایک طور طریقہ بنایا گیا تھا 18ویں ترمیم کے اندر کہ جی پارلیمنٹری کمیٹی بھی ہوگی، جس کے اندر 4 ممبر ہوں گے جو حکومت کی طرف سے ہوں گے، اور 4 ممبر جو ہوں گے وہ اپوزیشن کی طرف سے ہوں گے، تو 8 ممبر ان ٹوٹل ہوں گے۔ تو اس کے اندر یا اس طرح کا کوئی فارمولا ہے کہ جی ایکول ہونے چاہیے ٹریجری سے بھی اور اپوزیشن سے بھی، اس کے اوپر کوئی اہمیت ہی نہیں اس کو دی گئی، اور اس کو ڈائلوٹ کر دیا گیا جب ایک اور ترمیم کی گئی آئین کے اندر۔ اس کا حوالہ فرت اللہ بابر صاحب دیتے ہیں، اور یہ بار کاؤنسل کا مطالبہ رہا ہے، چاہے وہ بار کاؤنسل میرا خیال ہے آسما جہانگیر گروپ کے ہوں یا کہ حامد خان گروپ کے ہوں، ان کا یہ مطالبہ رہا ہے کہ آپ کی جو ججز ہیں ان کی تعیناتی کے اندر ٹرانسپیرنسی زیادہ آنی چاہیے۔ اور دوسری بات وہ یہ کرتے ہیں کہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ جج صاحبان جو ہیں جب ان کی مدت پوری ہو جاتی ہے تو ان کو ایک اچھا عہدہ دے دیا جاتا ہے، کوئی گورنمنٹ جاب دے دی جاتی ہے، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ انشور کرنا چاہیے کہ جی جب وہ ریٹائر ہو جائیں تو ان کو کسی لالچ کے تحت کوئی گورنمنٹ جاب نہ دی جائے، کیونکہ وہ لالچ جو ہے ان کی جو فیصلے ہیں ان کے پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ منیزہ، اگر کوئی قانون سازی ہوتی ہے، پارلیمنٹ کوئی قانون سازی کرتی ہے، تو کیا سپریم کورٹ اس کو اسٹریک ڈاؤن کر سکتی ہے؟ دیکھیں یہ بڑا دلچسپ آپ نے سوال کیا ہے، اس لیے چونکہ ایک ایسا شک ہے ہمارے آئین کے اندر جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے، اور اس کا سہارا یہ جو عدالتی کارروائی آپ دیکھتے رہے ہیں 69 کی اور دیگر اور جو بات ہوتی رہی ہے لاسٹ 3 to 4 months، اس کے اندر اس کا سہارا بھی لیا گیا ہے کہ جو پارلیمنٹ کی پروسیڈنگز ہیں وہ پروٹیکٹڈ ہیں، وہ ہے آرٹیکل 69، اور اس کے اندر لکھا گیا ہے کورٹ ناٹ ٹو انکوائر انٹو پروسیڈنگز آف مجلس شورا وچ از دا پارلیمنٹ۔ یہ لکھا ہوا ہے کہ the validity of any proceedings shall not be called in question on the ground of any irregularity of procedure۔ اس کے اوپر بھی بحث ہوتی رہی ہے کہ پروسیجر کا مطلب کیا ہے، مگر کچھ ایسے قانون سازی ہے جو اس شک کے تحت پروٹیکٹڈ ہے۔ کیا یہ اس شک کے تحت پروٹیکٹڈ ہے کہ نہیں، مگر یہ سوال اس سے ریلیونٹ نہیں ہے کیونکہ پہلے جو ہے یہ قانون سازی 18ویں ترمیم میں ہو گئی، پھر اس کے بعد اے کے ڈوگر صاحب جو پیپلز لائرز فورم کے ایک سربراہ تھے، انہوں نے اس کو چیلنج کر دیا۔ جب چیلنج کیا تو پھر جو بعد میں ترمیم آئی جس کا حوالہ فرت اللہ بابر صاحب بھی دیتے ہیں، اس کے اندر اس کو ڈائلوٹ کر دیا گیا، اور جو اہمیت تھی پارلیمانی کمیٹی کی اس کو کم کر دیا گیا۔ مگر اگر آپ باقی جگہوں پہ دیکھیں، باقی ملکوں کے اندر دیکھیں تو جو پارلیمنٹ ہے اس کا ایک رول ہوتا ہے ججز کی تعیناتی کے اندر، اور یہ ایک نارم ہے پاکستان کے اندر، اب عام ہے کہ ججز جو ہیں سینئر ججز جو ہیں وہ جونیئر ججز کی تعیناتی کرتے ہیں۔